बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। इस साल दोस्तों बड़े सितारे तब्दील हो रहे हैं। आप ये समझिए कि एक सितारा 2024 में बदला और बाकी बहुत सारे सितारे इस साल में यूरेनस, नेपच्यून, प्लूटो ने पिछले साल बुर्ज तब्दील किया। ज़ुहल और मुश्तरी भी इस साल में बुर्ज तब्दील करेंगे। अब बुर्ज असद वालों के लिए ये वक्त कैसा है, तो इसके बारे में इंशाल्लाह ज़ायचे को पढ़ने की कोशिश करेंगे। एक बात दोस्तों याद रखिएगा कि बुर्ज असद वालों का जो हाकम सितारा सूरज है, इसको कभी रिवर्स नहीं होता। चाँद और सूरज दो सितारे ऐसे हैं जो कभी रिवर्स नहीं होते, हमेशा मुस्तकीम रहते हैं, सीधे चलते हैं। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह रहमान में फरमाया कि चाँद और सूरज एक हिसाब के साथ चल रहे हैं। अब दोस्तों बुर्ज असद वाले जो लोग हैं, इनका हाकम सितारा सूरज है, पत्थर इनका याकूत है, और जो इनका इसमें आज़म है वो या नूरो या मोहितो है। मैंने अपनी लाइफ में जो काम किया, जो चीज़ें ढूंढी, उनमें अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सितारों के मंसूबात के हवाले से इनके इसमें आज़म ढूंढे, मनाज़िल कमर के हवाले से, तो ये मैंने आज़माए और अल्हम्दुलिल्लाह इसका बड़ा रिज़ल्ट आया। तो मैंने दोस्तों आपकी खिदमत में पेश किए ताकि आपका खालिक और मेरा खालिक अल्लाह जो है उसका हम ज़िक्र करें और वो हमसे राज़ी हो। तो बुर्ज असद के जो दोस्त हैं उनके ज़ायचे में इस दफ़ा बहुत सारी चीज़ें तब्दील होनी हैं। ख़ास तौर पे उनके ज़ायचे में उनका जो सितारा है उसने मुश्तरी के साथ किरान करना है। ये वक्त इनके ज़ायचे में 13 साल बाद आया है, लिहाजा आप अपने लोहे मुश्तरी भी हमारे से बनवा सकते हैं और अपने पास रखें, उसका इसमें आज़म पढ़ते रहें, साथ अपना इसमें आज़म भी पढ़ें। तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए तरक्की के रास्ते खोलेंगे। बुर्ज असद वालों के लिए ज़ायचे में सबसे बड़ी जो तब्दीली माजी में आई वो ये आई कि इनके ज़ायचे के छठे खाने में अरसा दराज से कई सालों से प्लूटो बैठा हुआ था और इनकी सेहत में ख़राबी, इनकी स्किन में अलामात, जोड़ों में दर्द, हड्डियों में सिम्टम्स ये पैदा हो रही थी। पिछले साल में जो प्लूटो है ये अपना बुर्ज चेंज करके इनके ज़ायचे के 7वें खाने में आ गया, लिहाजा अब कम्युनिकेशन बजाय नेगेटिव के पॉजिटिव होना शुरू हो गई। छठे खाने में वैसे सितारा किसी सितारे के साथ कोई कम्युनिकेशन नहीं करता, सिर्फ किरान करते हैं। तो यहाँ पे जब प्लूटो आया तो अब इसके साथ ज़ुहल की साथ नज़र शुरू होगी और उसके साथ साथ यहाँ पे ज़ायचे के 9वें खाने में इनके नेपच्यून आके बैठ गया है। ये कई सौ सालों बाद दोस्तों यहाँ पहुँचा है नेपच्यून, और ये बुर्ज हमल में बैठ के इनके पहले खाने को नाज़र हो चुका है और इनके लिए बहुत अच्छा वक्त शुरू हो चुका है। ज़ायचे में जो ट्रायंगल बनी है वो प्लूटो की नेपच्यून के साथ और फिर मुश्तरी के साथ बनी है, और मुश्तरी जो है इनके ज़ायचे के 11वें खाने में बादशाह के मकाम पे आएगा। और ये जो ट्रायंगल है आप ये समझिए कि वो लोग जो बहुत पीछे रह गए थे कामयाबियों में, अब वो इंशाल्लाह आगे आएंगे, सूरत हाल उनकी बेहतर होगी। और ज़ायचे के मंसूबात के मुताबिक इस मुल्क में बुर्ज असद से रिलेटेड किसी शख्सियत का ऑल ऑफ ए सडन अचानक आगे आना, सामने आना, तरक्की हासिल करना मुमकिन है। और ये ज़ायचे के मंसूबात के हवाले से बात कर रहा हूँ दोस्तों। बुर्ज असद वाले लोगों को इस साल में अपना समझिए कि 19 अप्रैल से लेके आने वाले 45 दिन अपने गुस्से के ऊपर इनको बहुत कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि मरीख जब किसी भी ज़ायचे के पहले खाने में जाता है तो इरिटेट करता है बंदे को, वो वसीला बनाता है, जल्दबाजी पैदा करता है। और इनके ज़ायचे में क्योंकि मुश्तरी एक आदशी सितारा है, वो आदशी घर में बैठा हुआ है, लिहाजा इनको अपने गुस्से पे, अपनी जल्दबाजी पे आने वाले 45 दिन जो कि 19 अप्रैल 2025 से शुरू हुए हैं, बहुत ज़्यादा इसके ऊपर कंसंट्रेट करें। जनरली ये साल इनके लिए लकी तरीन
مطلب سمجھیے کہ لکی سال جسے ہم کہیں گے وہ ہے. جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ ان کے ذائچے میں جو پلوٹو ہے اور جو زحل ہے اور جو یورنس ہے، ان کی آپس میں 7 نظرات قائم ہوں گی، اور یہ نظرات بہت زیادہ اہمیت رکھیں گی. آپ یہ سمجھیے کہ ترقی کی جو سفر ہے وہ ان کا شروع ہونے والا ہے. اب ان کا تیاری کرنا، ان کا سوچ سمجھ کے ترقی کی سمت میں آگے بڑھنا، ویٹ اینڈ واچ والی پالیسی بھی رکھنا، سوچ سمجھ کے آگے جانا، بھاگنا ہرگز نہیں، سوچ سمجھ کے آگے جانا، یہ انشاءاللہ چیزیں ان کے لیے ترقی لائیں گی. ذائچے میں زحل کا جو مقام ہے وہ 8ویں خانے سے نکل کے اب ان کے ذائچے کے 9ویں خانے میں آ جائے گا. یہ وقت 26 مئی 2025 کو ہوگا. اور یہاں پہ جو نیگیٹو باتیں تھیں، جو صورتحال پھنسی ہوئی تھی، خاص طور پہ جن لوگوں کے وراثت کے خانے میں مشکلات تھیں، الجھاؤ تھیں، وہ 26 مئی کے بعد ختم ہو جائیں گی. ذائچہ ان کا بہتر ہو جائے گا. اور یہاں پہ ان کے 9ویں خانے میں بیٹھا ہوا نیپچون آل آف اے سڈن برج اسد والوں کے لیے بیرون ملک سفر لائے گا. ان کے ذائچے میں یہ جو وقت ہے، مریخ اپنی پازیٹیو جو نظر ہے وہ قائم کر چکا ہے نیپچون کے ساتھ. اب آپ ایسے سمجھیے کہ جیسے کسی کو انویٹیشن آیا ہو. اب وہ انویٹیشن جو ہے اس کو مل چکا ہے. ذائچے میں سیارگان پازیٹیو ہو چکے ہیں، لیکن اس وقت میں کیونکہ چاند ان کے ساتھ پازیٹیو کمیونیکیشن میں نہیں تھا. اگر چاند پازیٹیو کمیونیکیشن میں ہوتا تو ہم کہتے ہیں آل آف اے سڈن ان کا جو بیرون ملک سفر ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اب جیسے جیسے چاند ان کے ذائچے کے 10ویں خانے میں آیا کرے گا تو یہاں پہ پہلے ایک ستارہ یونس بیٹھا ہوا تھا جو اپنے حبوط کے خانے میں تھا. اس سال جولائی میں یونس بھی یہاں سے رخصت ہو جائے گا. جہاں اس نے اپنی نیگیٹیوٹی رکھی اب یہ پازیٹیو ہو جائے گا. اس کے پازیٹیو ہونے سے بہت ساری چیزیں تبدیل ہو جائیں گی اور بہتر ہو جائیں گی. ایک اسٹرالوجر کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں کہ برج اسد والے لوگوں کا جو اب وقت ہے وہ بہت اچھا شروع ہو جائے گا. سب سے پازیٹیو ستارے برج اسد والوں کے سامنے آئیں گے. گو کہ مشتری ان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں ہوگا، لیکن بادشاہت کے خانے میں بیٹھا ہوگا. بادشاہت کے خانے میں بیٹھا ہوا ستارہ کبھی نیگیٹو نہیں ہوتا، وہ پازیٹیو رہتا ہے. لہٰذا جسے کہتے ہیں کہ 5 گھی میں اور سر کڑھائی میں، وہ والی صورتحال ہے. تو یہ صورتحال ان کی آنے والے کئی سال برقرار رہے گی، کیونکہ یورنس کا جو مقام ہے وہ ان کے ذائچے کے 11ویں خانے میں آنے کی وجہ سے ان کے 7ویں خانے میں بیٹھا ہوا پلوٹو اور ان کے ذائچے کے 9ویں خانے میں بیٹھا ہوا نیپچون، یہ وہ ستارے ہیں جو سلو موو کرتے ہیں، بہت آہستہ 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 آگے جاتے ہیں. آپ سمجھیے کہ ان کے ذائچے میں کنویئر بیلٹ جو ہے وہ آ گئی ہے. اب لوگ چیزیں رکھیں گے اور وہ ان تک پہنچتی جائیں گی. ان کی لک، ان کا مقدر ساتھ دے گی. آنے والا وقت ان کا بہتر آ جائے گا. اور بہت سارے اسد کے لوگوں کو پارٹنرشپ کی اب آفر ہوگی. اور یہ جو پارٹنرشپ کی آفر ہوگی یہ ان کو وہی کنویئر بیلٹ کی صورت میں ہوگی. یہ مل جل کے اپنا کام کریں گے، اپنی ٹیم بنائیں گے، تو پھر ان کی ترقی کی سمت میں باتیں جائیں گی. لیکن پھر وہی بات کہ ان کے ذائچے میں جو مریخ کا مقام ہے 22 جون سے لے کے آنے والے وقت میں یہ ان کو روپے پیسے کے حوالے سے محتاط رہنا چاہیے. ذائچے میں زم کا اور مریخ کا جو کران ہے وہ ان کے ذائچے کے 2 خانے میں، فنانس کے خانے میں آئے گا. یاد رکھیں 99% اس سال جون اور جولائی میں آپ کے ساتھ دھوکہ ہو سکتا ہے. لہٰذا اپنے روپے پیسے کو برج اسد والوں کو چاہیے کہ وہ کسی کو دینے سے پہلے 1000 دفعہ سوچیں کہ ان کے ساتھ دھوکہ فراڈ تو نہیں ہو رہا. بہت بڑے فیصلے جون جولائی میں کرنے سے گریز کریں. جب مریخ برج سنبلہ میں سے گزر کے برج میزان میں آ جائے گا تو یہاں پہ جب یہ پہنچے گا تو صورتحال پازیٹیو ہوگی. یہ آپ سمجھیے کہ اس سال میں یہ جو 2 مہینے میں نے آپ سے عرض کیے کہ جون اور جولائی والے ہیں، اس میں برج اسد والوں کے لیے یہ 2 مہینے انتہائی ناقص ہیں اور نحس ہیں.
ان کو ایک تو اپنا اسم اعظم پڑھتے رہنا چاہیے، دوسرا اپنے پیسے کسی کے حوالے نہیں کرنی چاہیے. آپ نے کوئی چیز لینی ہے، وہ چیز آپ کے ہاتھ میں آئے، آپ اپنا بل پے کر دیں کہ میں نے یہ چیز لی ہے، اتنے ہی لی ہے، یہ پیسے. اگر آپ سمجھیں